آج آپ کے سامنے میں طارق ٹیڈی صاحب کی ایک بات رکھتا ہوں. طارق ٹیڈی صاحب ایک مزہ ہی آتا تھا, لیکن ایک بات ان کی اور عابد خان صاحب مرحوم گزرا والا جو تھے ان کی ایک بات بالکل ٹھیک ہے. جیسی بات پوچھتے تھے کتنے جانا. اب جو تو ان کے روٹ کے اوپر ہیں عابد خان صاحب یا طارق ٹیڈی صاحب, ان کو اپنی گاڑیوں میں بٹھا کے راستے میں چھوڑتے. جو ان کے روٹ کے اوپر نہیں ہوتے تھے ان کو یہ پیسے دیتے تھے کہ یا راستے میں سے کھانا کھا لینا, یہ کرایہ ہے, اپنے گھر پہنچ جانا خیر. اس کا مطلب ہے کہ انسان کے وجود کے اندر خدمت کا جذبہ موجود ہے. دیکھو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے آپ کے پیسے کم تو ہو گئے. جو لوگ اللہ کے ساتھ کاروبار کرتے ہیں وہ بہت اچھی طرح جانتے ہوں گے کہ بھائی جو ایک روپیہ آپ نے اللہ کی مخلوق کے اوپر خرچ کیا اس کا 10 تو آپ کو یہیں ملے گا اور 70 آگے محفوظ ہیں, 10 دنیا اور 70 آخر. طارق ٹیڈی صاحب کے اندر اتنی کمال باتیں موجود تھیں, اتنے وہ انسان پرور آدمی تھے کہ دنیا میں اگر کہیں بھی کسی مشکل میں کوئی بندہ ہے اگر وہ طارق ٹیڈی صاحب حل کر سکتے ہیں تو فوراً حل کرتے, ورنہ وہ کیا کرتے. ظفری خان صاحب کو فون کرتے, مجھے فون کرتے, ناصر جنیوٹی صاحب کو فون کرتے. اگر کچھ بھی نہ ہو پاتا ان کے جو قریبی دوست تھے شریف سندھو صاحب, عمر ولک صاحب, محمود بٹ صاحب, ان کو وہ فون کرتے کہ یار فلاں بندے کے ساتھ مسئلہ ہے کسی طریقے ان کا حل کر دو. اور جب تک وہ مسئلہ حل نہ ہو جاتا طارق ٹیڈی صاحب الجھن کا شکار رہتے. ہر انسان کے اندر دونوں چیزیں موجود ہیں, ہر انسان کے اندر شر بھی موجود ہے اور نور بھی موجود ہے. تو بھائی ہمیں استعمال کیا کرنا ہے؟ نور انسان انسان کے کام آئے گا. عبادتیں تو اللہ کے لیے ہیں, آپ اپنے وجود کو خوش کرتے ہیں عبادت سے. بے شمار عبادتیں جو رب کائنات نے کہا کہ میں قیامت والے دن کپڑے میں لپیٹ کر تمہارے منہ پہ مار دوں گا. کیوں کہا؟ کیونکہ جو بندہ بات کرے اور جھوٹ بولے, وعدہ کرے اور پورا نہ کرے, اور اس کے پاس امانت رکھائی جائے اور وہ کھا جائے تو اس کا مطلب ہے وہ منافق ہے. منافق کی عبادت قبول نہیں ہے, منافق کی عبادت اس کے منہ پہ مار دی جائے. سو میرے دوستو دنیا میں آپ صرف ایک مرتبہ آئے ہیں, یہ ون وے ٹریفک. اگر تو کسی کے کام آ جاؤ گے تو اس کا مطلب ہے آپ اپنے ہی کام آئے ہیں. آپ جس کے لیے دعا کرتے ہیں اس کا بھلا تو ہوتا ہی ہے, آپ کا بھلا بھی ساتھ ہوتا ہے. وقت بہت تھوڑا ہے, بوڑھے بچے جوان پہلوان سب کے سب اس دنیا سے جا رہے ہیں. مجھے اب تک بھی یقین نہیں آتا کہ طارق ٹیڈی صاحب اس دنیا میں نہیں ہے. طارق ٹیڈی صاحب کے بچے کو کوئی نقصان نہیں ہوا, اس کے تو چاچے ہیں, اس کے مامے ہیں, اس کی پھوپھیاں ہیں. طارق ٹیڈی صاحب کا اگر کوئی نقصان ہوا ہے تو وہ صرف مجھے ہوا, کیونکہ طارق ٹیڈی صاحب میرے ہم سفر تھے, میرے دوست تھے. میں دنیا میں کوئی بھی بات کسی سے شیئر نہیں کر سکتا تھا, میں طارق ٹیڈی صاحب کے ساتھ شیئر کر سکتا تھا, وہ میرے ساتھ کر سکتا تھا. سارا کا سارا نقصان مجھے ہوا ہے کیونکہ وہ میرا بھائی تھا. وہ کبھی کبھی مجھے کہہ دے, کبھی کبھی نا مجھے کہتا تھا ابو, کبھی مجھے کہتا بڑا بھائی, کبھی کبھی وہ مجھے کہتا تھا امی. ان کے والد صاحب کے ساتھ میں نے حج کیا تھا ان کی خدمت کے اندر. کتنے لوگ ہیں اگر آپ ابھی سوچیں, کتنے لوگ ہیں جو پچھلے 6 مہینوں میں آپ کے ساتھ تھے اور اب نہیں ہیں, تو آپ کی کیا گارنٹی ہے؟ کسی کی کوئی گارنٹی نہیں. اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائے, صحت اور تندرستی کے ساتھ قرآن کو تھام لیجیے, اپنی روح کی تسکین کے لیے قرآن کو اپنے قریب کر لیجیے. صبح اٹھ کے نماز ادا کرنے کے بعد قرآن کے صرف ایک الفاظ پڑھ لیا ہے, چلو ایک الفاظ کو بھی چھوڑ دیں. اگر آپ نہیں پڑھے ہوئے نہیں پڑھ سکتے, اس کو کھول کے دیکھ لیا کریں,
لیکن قرآن کے ساتھ رشتہ قائم کر لیں زندگی آسان ہو جائے. اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائے صحت اور تندرستی کے ساتھ. دعا کے لیے میں حضرت صاحب سے درخواست فرماؤں گا کہ دعا فرمائیں اور ہم آگے بڑھیں انشاءاللہ. بہت شکریہ. اب اس سے بڑھ کے جیت کیا یزید تھا حسین ہے حسین مٹ سکے یہ ہر یزید کی تھی آرزو یزید مر گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے یزید مر گیا مگر جگہ جگہ حسین ہے. بڑھتے ہیں میرے خوبصورت ثنا خان کی طرف. غالب بھائی محمد سلمان قادری صاحب آپ سے ملتمس ہوں. آپ آئیں حضور کی برکہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. بسم اللہ إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام دوست میرے ساتھ درود پاک کا نظام ہے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله.